अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। तो जैसे कि आज जुम्मे का दिन है, तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक भी इसी लिहाज से होगा। तो आज हम दुरूद पाक की फजीलत के बारे में आज का हमारा टॉपिक है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, आपने वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। वीडियो की तरफ चलने से पहले सबसे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले दुरूद पाक की सबसे पहली वाली फजीलत। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। तो इस पर एक हिकायत है, इसकी तशरीह क्या है। हज़रत शेख अबू अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, रहमत इनाम को कहते हैं। इस रिवायत का मतलब यह है कि अल्लाह पाक दुनिया और आखिरत में बंदे को मुसलसल इनामात से नवाजता है। काजी अबू अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह करीम एक रहमत जो दुनिया के और आखिरत में जो कुछ भी है इससे बेहतर है, और तुम इसके बारे में क्या गुमान करते हो जिसे अल्लाह करीम 10 रहमतों से नवाजे। अल्लाह पाक 10 रहमतों से इस बंदे की कितनी आफतें मुसीबतें दूर फरमा देगा, और इन 10 रहमतों से कितनी बरकतें हासिल होंगी। शेख अबू अताउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह करीम जिस पर एक रहमत नाजिल फरमाएगा वो इसकी दुनिया और आखिरत के मामले में सबके लिए किफ़ायत करेगी, और जिस पर रहमत के 10 रहमतें नाजिल होंगी उसका क्या ही आलम होगा। दुरूद पाक की फजीलत का जब बयान हो रहा है, तो आज जुमे का दिन है, तो इसके बारे में एक हिकायत यह है कि अल्लाह पाक के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने हकीकत निशान है, तुम्हारे दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा का है। इसी दिन हज़रत आदम सफ़ीउल्लाह पैदा हुए, इसी दिन में उनकी रूह कब्ज़ की गई, इसी दिन सूर फूका जाएगा, इसी दिन हलाकत तारी होगी। लिहाजा इस दिन मुझ पर दुरूद पाक की कसरत करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक मुझ तक पहुँचता है। सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके विसाल के बाद हमारा दुरूद पाक आप तक कैसे पहुँचेगा। तो इरशाद फरमाया, अल्लाह पाक ने अंबिया कराम के इज्साम यानी उनके जिस्मों को ज़मीन पर खाना हराम फरमा दिया है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ऊपर दुरूद पाक पढ़ना आप लोगों के पुल सिरात के लिए नूर है। जो मुझ पर जुमे के दिन 80 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके 80 साल के गुनाह माफ़ कर देगा। रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने जन्नत निशान है, जो जुमा के दिन मुझ पर 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा वो मरेगा नहीं जब तक जन्नत में अपनी जगह ना देखे। हज़रत सफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने तवाफ़ काबा करते हुए एक नौजवान को देखा जो कदम कदम पर दुरूद शरीफ पढ़ रहा था। सुफियान सौरी कहते हैं, मैंने कहा, ए नौजवान, तुम तस्बीह यानी सुबहान अल्लाह और ला इलाहा इल्लल्लाह को छोड़कर सिर्फ दुरूद शरीफ ही क्यों पढ़ रहे हो, इसकी कोई ख़ास वजह है। नौजवान ने पूछा, आप कौन हैं। मैंने कहा, सुफियान सौरी। इसने कहा कि अगर आपका शुमार अल्लाह पाक के नेक बंदों में ना होता तो मैं आपको ये राज कभी ना बताता। हुआ यूँ कि मैं अपने बाप के हमरा हज के इरादे से निकला। मेरा बाप रास्ते में सख्त बीमार हो गया और मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन मैं उनको मौत से ना बचा सका। मौत के बाद इनका चेहरा स्याह हो गया। मैंने कौलू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़कर इनका चेहरा ढक दिया। इसी गम की कैफियत में मेरी आंखें भारी हो गई और मुझे नींद आ गई। मैंने ख्वाब में एक ऐसे हसीन को देखा जो हुस्न में बेमिसाल था। इसका लिबास निहायत साफ सुथरा था और इसके पाकीज़ा जिस्म से खुशबू की लहरें उठ रही थी। वो नाज के साथ चलता हुआ आया और मेरे बाप के चेहरे से कपड़ा हटाकर हाथ से चेहरे की तरफ इशारा किया। मेरे बाप का चेहरा सफ़ेद हो गया। जब वो वापस तशरीफ़ ले जाने लगे तो मैंने दामन थाम कर अर्ज़ की, अल्लाह पाक ने आपके तुफ़ैल मेरे बाप की आबरू रख ली, आप कौन हैं। उन्होंने फरमाया, तुम मुझे नहीं पहचानते। साहिब कुरान अल्लाह का नबी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तेरा बाप अगरचा बहुत गुनाहगार था मगर मुझ पर कसरत से दुरूद भेजता था। जब इस पर मुसीबत नाजिल हो गई और उसने मुझसे मदद तलब की, मैं हर उस शख्स की मदद करता हूँ जो मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है, मैं उसकी फरियाद सुनता हूँ। नौजवान ने कहा कि इसके बाद अचानक मेरी आंख खुल गई। मैंने देखा मेरे बाप का चेहरा सफ़ेद हो चुका था। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह करीम ने जन्नत में एक दरख्त पैदा फरमाया है जिसका फल सेब से बड़ा, अनार से छोटा, मक्खन से नरम, शहद से भी मीठा और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार है। उस दरख्त की शाखें मोतियों की, तने सोने के और पत्ते ज़बरदस्त के हैं। उस दरख्त का फल सिर्फ वही खा सकेगा जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ेगा।
حضرت عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پاک کی ایک برکت یہ ہے کہ اطراف جنت میں رہنے والے فرشتے جب نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں تو جنت کشادہ ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو بکر شبلی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اپنے محروم پڑوسی کو خواب میں دیکھ کر پوچھا ما فعل اللہ بک، یعنی اللہ پاک نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ وہ بولا میں سخت ہولناکیوں سے دو چار ہوا، ممکن نکیر کے سوالات کے جوابات بھی مجھ سے نہیں بن پڑ رہے تھے۔ میں نے دل میں خیال کیا کہ شاید میرا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوا، اتنے میں آواز آئی دنیا میں زبان کے غیر ضروری استعمال کی وجہ سے تجھے یہ سزا دی جا رہی ہے۔ اب عذاب کے فرشتے میری طرف بڑھے، اتنے میں ایک صاحب جو حسن جمال کے پیکر اور معطر تھے وہ میرے اور عذاب کے درمیان حائل ہو گئے۔ انہوں نے مجھے منکر نکیر کے سوالات کے جوابات یاد دلائے اور میں نے اسی طرح جوابات دیے۔ الحمدللہ عذاب مجھ سے دور ہو گیا۔ میں نے ان بزرگ سے عرض کی اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے، آپ کون ہیں؟ فرمایا تیرے کثرت کے ساتھ دروشی پڑھنے کی برکت سے میں پیدا ہوا ہوں اور مجھے ہر مصیبت کے وقت تیری امداد پر مقرر کر دیا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ کثرت درود شریف کی برکت سے مدد کرنے کے لیے قبر میں جب فرشتہ آ سکتا ہے تو تمام فرشتوں کے بھی آقا مدنی مکی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کیوں نہیں آ سکتے؟ حضرت شیخ ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ ایک روز بغداد شریف کے جدید عالم حضرت ابو بکر بن مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تشریف لائے۔ انہوں نے فوراً کھڑے ہو کر ان کو گلے لگایا اور پیشانی چوم کر بڑی تعظیم کے ساتھ اپنے پاس بٹھایا۔ ایک شخص نے عرض کی یا سیدی آپ اور اہل بغداد آج تک انہیں دیوانہ کہتے رہے ہیں مگر آج ان کی اس قدر تعظیم کیوں؟ جواب دیا میں نے یوں ہی ایسا نہیں کیا، الحمدللہ آج رات میں نے خواب میں یہ ایمان افروز منظر دیکھا کہ حضرت ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر ان کو سینے سے لگا لیا اور پیشانی کو بوسہ دے کر اپنے پہلو میں بٹھا لیا۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شبلی پر اس قدر شفقت کی وجہ؟ اللہ پاک کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غیب کی خبر دیتے ہوئے فرمایا کہ یہ ہر نماز کے بعد یہ آیت پڑھتا تھا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ۔ پارہ 11 سورۃ توبہ کی آیت نمبر 1-8، اور اس کے بعد مجھ پر درود پاک پڑھتا تھا۔ حضرت سفیان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میرا ایک دینی بھائی تھا، مرنے کے بعد اسے خواب میں دیکھ کر پوچھا ما فعل اللہ بک، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ جواب دیا اللہ پاک نے مجھے بخش دیا۔ میں نے پوچھا کس عمل کے سبب؟ کہنے لگا میں حدیث لکھتا تھا، جب بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر خیر آتا تو میں ثواب کی نیت سے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لکھ دیتا، اسی عمل کی برکت سے میری مغفرت ہو گئی۔ مالک جنت ساقی کوثر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عالی نشان ہے، یعنی حوض کوثر پر میرے لوگ میرے پاس آئیں گے جنہیں میں کثرت درود پاک کے سبب پہچان لوں گا۔ حضرت ابو الرحمن بن احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں حمام میں گیا تو گر گیا، درد کی وجہ سے ہاتھ سوج گیا، رات کو ایسی تکلیف میں ہی درود پاک پڑھتے پڑھتے سو گیا۔ خواب میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوا، میں نے التجا کرتے ہوئے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تو آپ نے مجھے فرمایا اے میرے بیٹے حالت تکلیف میں تیرے درود پاک پڑھنے مجھے بے چین کر دیا، تیرے درود پاک پڑھنے نے مجھے بے چین کر دیا۔ جب صبح ہوئی تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی برکت سے درد اور سوجن کا نام و نشان تک نہ رہا۔ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی، اے موسیٰ علیہ السلام کیا تم چاہتے ہو کہ جس قدر تمہارا کلام تمہاری زبان کے، تمہارے خیالات تمہارے دل کے، تمہاری روح تمہارے بدن کے، تمہاری بینائی کا نور تمہاری آنکھ کے قریب ہے، میں اس سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہو جاؤں؟ عرض کی ہاں۔ فرمایا پھر تم حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کثرت سے درود شریف بھیجو۔ حضرت عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ ایک محدث یعنی حدیث لکھنے والے کو خواب میں دیکھ کر پوچھا گیا اللہ پاک نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ کہا مجھے بخش دیا۔ پوچھا کس سبب؟ کہا میں اپنی کتابوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پاک لکھنے کے سبب، میں اپنی ہر حدیث کے آگے جب بھی نبی کا نام آتا تو میں آگے درود پاک لکھتا تھا۔ تو جو لوگ سواد لکھ دیتے ہیں نبی کے نام کے آگے، وہ نہیں لکھنا چاہیے، پورا درود پاک لکھنا چاہیے، اس کے سبب اس ثواب کی نیت سے لکھنا چاہیے۔
حضرت حفص بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ حضرت ابو ذرا رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے بعد میں نے انہیں خواب میں دیکھا تو وہ آسمان میں فرشتوں کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں۔ میں نے کہا اس بلند رتبے تک کیسے پہنچے؟ فرمایا میں نے اپنے ہاتھ سے 1,00,000 احادیث مبارکہ لکھی ہیں اور میں نے ان سب میں درود پاک پڑھا ہے، اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھتا ہے اللہ پاک اس کے بدلے اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ ایک عورت حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس حاضر ہوئی اور کہنے لگی میری جوان بیٹی فوت ہو گئی ہے، میں چاہتی ہوں کہ اسے خواب میں دیکھ لوں، کوئی ایسی دعا بتائیے جس سے میری مراد پوری ہو جائے۔ آپ نے اسے ایک دعا سکھائی۔ اس عورت نے رات میں وہ دعا پڑھی اور اپنی بیٹی کو خواب میں دیکھا تو اس کا حال یہ تھا کہ اس نے جہنم کی تاریک کوٹری کا لباس پہن رکھا ہے، اس کے ہاتھ میں زنجیریں اور پاؤں میں بیریاں تھیں۔ عورت نے دوسرے دن یہ خواب آپ کو سنایا، آپ بہت غمگین ہوئے۔ کچھ عرصہ بعد حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس لڑکی کو جنت میں دیکھا، اس کے سر پر تاج تھا۔ وہ آپ سے کہنے لگی آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ میں اسی خاتون کی بیٹی ہوں جو آپ کے پاس آئی تھی، وہ میری تباہ حالت آپ کو بتائی تھی۔ آپ نے اسے پوچھا تیری حالت میں یہ انقلاب کس طرح آیا؟ لڑکی نے کہا قبرستان کے قریب سے ایک صالح نیک شخص گزرا اور اس نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجا، اس کے درود پاک پڑھنے کی برکت سے اللہ پاک نے ہم 500 قبر والوں سے عذاب اٹھا لیا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ضرور اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کا ٹاپک اچھا لگا ہے تو آپ نے آج درود پاک ضرور پڑھنا ہے۔ تو ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔